يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ. إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، وكان الله على إن الله على كل شيء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله على كل شيء شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله جل وعلا في كتابه الحميد: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل له الرحمن ودا. وعن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما قال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجد تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفيت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح. هر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی، بڑائی و بزرگی، اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و دیبا ہے کہ جو رب بھی وہی ہے، الہ بھی وہی ہے، حاجت روا بھی وہی ہے، مشکل کشا بھی وہی ہے، بند نواز بھی وہی ہے، غریب النواز بھی وہی ہے، غوث بھی وہی ہے، داتا بھی وہی ہے، اول بھی وہی ہے، آخر بھی وہی ہے، ظاہر بھی وہی ہے، باطن بھی وہی ہے. نہ اس سے پہلے کوئی چیز تھی، نہ اس کے بعد کوئی چیز ہوگی، نہ اس کا کوئی یوم ولادت ہے، نہ اس کا کوئی یوم وفات ہے. درود و سلام کے نزول ہو تمام انبیاء کرام پر کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمودات کو اپنی اپنی قوموں تک امانت داری کے ساتھ پہنچایا، خصوصاً ان پر کہ جن کا نام نام اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ ذات مبارکہ مطہرہ مقدسہ کہ جن کی محبت عین ایمان ہے، جن کے فرمودات عین اسلام ہیں، جن کے زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ قانون کی حیثیت رکھتا ہے. حضرات گرامی قدر، حالات حاضرہ کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو مسلمان انتہائی قسم پرسی کی حالت میں نظر آتے ہیں، اور ساری دنیا کے نقشے پہ اگر دیکھتے ہیں تو ان کی کوئی وقت نظر نہیں آتی، کوئی مقام و مرتبہ نہیں. یہود و نصارہ کے ممالک امن و چین و سکون کے اندر موجود ہیں، لیکن مسلم ممالک کے اندر اختلافات، انتشارات اور خانہ جنگیاں، قتل و غارت اور بے شمار چیزیں پائی جاتی ہیں، جبکہ وہ قوم جو سب پہ غالب ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نکالا تھا، آج مظلوم، مقہور اور مغلوب نظر آتی ہے. اس کے اسباب کیا ہیں؟ اس کے جہاں پر بے شمار اسباب ہیں،
ان اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ جو آج میں آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ کے حوالے سے رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تقرب حاصل کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیکی حاصل کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندے بننا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ من ناد لی ولیا فقد آزنتہ بالحرب، اگر کوئی میرے دوست لڑائی کرتا ہے، جھگڑا کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ کسی کی مجال ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف مقابلہ کر سکے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کس طرح سے بنتے ہیں؟ ہم نے تو اتنا ضرور سنا ہوگا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، بہت سارے لوگ اتنا تو ضرور پڑھتے ہیں کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ اللہ کے ولی نہ انہیں ڈرنے کی بات ہے نہ انہیں غم کرنے کی بات ہے۔ لیکن میرے بھائیو، اللہ کے ولی کون ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر پھر اسی اگلی آیت کے ٹکڑے میں فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ کے ولی کون ہیں؟ اللہ کے ولی وہ ہیں جو ایمان لانے کے بعد تقوی اختیار کرتے ہیں، جو متقی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی ہے، جو پرہیزگار ہے وہ اللہ کا ولی ہے، جو دیندار ہے وہ اللہ کا ولی ہے، کتاب و سنت کا وفا شعار ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ولی ہے، سنتوں پہ چلنے والا اللہ کا ولی، کتاب اللہ کی بات پہ سمجھنے والا اللہ کا ولی، نافرمانیوں سے بچنے والا اللہ کا ولی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات و فرامین کو بجا لانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حرام کردہ جگہیں، حرام کردہ چیزیں، حرام کردہ راہیں اس کے قریب بھی نہ پھٹکنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی ہے۔ تو پھر جب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی بنتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندے سے محبت کرتا ہے، جبریل کو بلاتا ہے، کہتا ہے کہ جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی محبت کرو، آسمان میں منادی کرا دی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، سارے آسمان والی مخلوق اس سے محبت کیا کرے، اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تئیں محبت ڈال دیتا ہے کہ اس کی محبت دنیا والوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، بات بتلانے کی یہ ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب بندہ یا بندی حاصل کر لیتی ہے تو پھر سن لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قدرت کے نمونے بھی وہاں ملتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت مدد زندگی میں شامل حال ہوتی ہے، قدم قدم پہ اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کے لیے اس کے لیے تیار ہو جاتا ہے، بشرط یہ ہے کہ پہلے ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت کے دعوے تھے اس کو نبھایا جائے، مکمل کیا جائے۔ حضرات گرامی قدر، یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ابن عباس بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا غلام انی اعلم کلمات، یا غلام انی اعلم کلمات، بچے میں تمہیں کچھ باتیں سکھلاؤں گا۔ اور غلام کہا جاتا ہے عربی زبان میں دودھ چھوڑنے کے بچے سے لے کر 7 یا 10 سال کے اندر کے بچے کو کہا جاتا ہے غلام، یعنی 6-7 سال عمر رہی ہوگی 10 سال کے اندر، پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے فرمایا بچے سنو، انی اعلم کلمات، میں تمہیں چند باتیں بتلاتا ہوں، احفظ اللہ یحفظ، کیا آپ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ آج قتل خون، غارت، آج یہ پریشانیاں، یہ تکلیفیں، یہ مصیبتیں، مسلمان دو چار کیوں ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احفظ اللہ یحفظ کا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین کی پابندی کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کے لیے تیار ہوتا ہے۔ کیا ہم بھول گئے بدر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کو بھیج دیا ہے، فتح بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، ادھر سکتے ہیں گردوں سے خطار اندر خطار اب بھی، وہ رب جب اس وقت تھا جو بدر کے دن تھا آج بھی موجود ہے، جو خندق حنین کے دن تھا وہ آج بھی موجود ہے، جو غار ثور، غار حرا کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غار ثور کے دہانے مشرکین سے اور کافرین سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچایا تھا، وہ رب آج بھی موجود ہے اور وہی رب ہے۔ اور میرے بھائیو، آج کیا بات ہے کہ مدد و نصرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہماری زندگی میں شامل حال نہیں؟ وجہ یہ ہے کہ جو چیزیں
جو محبت ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہونی چاہیے، جو اطاعت کے جذبے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہونی چاہیے، وہ جذبات ہمارے دلوں کے اندر موجود نہیں ہے۔ ایک صحابی مسجد کے اندر داخل ہو رہے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا بیٹھ جاؤ، صحابی نے یہ نہیں دیکھا کہ کس سے کہا، فوراً ایک قدم آگے ہے اور باہر ہے، فوراً بیٹھ گئے، فوراً بیٹھ گئے۔ کہا آپ نے مسعود آ جاؤ، میں نے تم سے نہیں کہا تھا، کہا اللہ کے نبی آپ نے بیٹھنے کے لیے کہا، میں بیٹھ گیا۔ صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں، نماز کے اندر موجود ہیں، اس قلا نالئی ہی آپ نے اپنے جوتوں کو اتار دیا۔ فلما را ذلک القوم القوا نعالهم، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے نماز کی حالت میں دیکھا، فوراً اپنے جوتوں کو اتارا، نماز مکمل ہوئی، پوچھا ما حملکم علی القائی نعالکم، او میرے ساتھیو بتاؤ تم نے اپنے جوتوں کو کیوں نکالا ہے؟ کہا رائنا کہ القیت نعلیک القینا نعالنا یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب آپ نے اپنے جوتوں کو نکالا، ہم نے اپنے جوتوں کو نکال دیا۔ اللہ کے نبی کو دیکھا یہ عمل کرتے ہوئے، من وان وہ عمل کرتے کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایک شخص آتا ہے کھجور لیے ہوئے، جنگ چل رہی ہے، کہتا ہے میں یہاں لڑ کے کہاں جاؤں گا؟ کہا جنت، آدھی کھجور کھانا بھی گوارا نہیں کیا، کھجور کو چھوڑ دیا اور لڑکے وہ شہید ہو گیا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ عورتیں نماز کے بعد نکلتے ہیں تو وہ عورتوں اور مردوں کا مخلوط اس طریقے سے مخلوط ہونا مشکوک نظر آتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورتوں کی جماعت، لَيْسَ لَكُنَّ أَن تَخْلُقْنَ الطَّرِيقَ، تم درمیانی راستے سے نہ جایا کرو بلکہ کنارے سے جایا کرو۔ جیسے ہی عورتوں کو معلوم ہوا مقدس عبادت، نماز جیسی مقدس عبادت کے بعد جب خواتین تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، خواتین کی اطاعت کا عالم یہ تھا، اللہ کے نبی سے محبت کا عالم یہ تھا کہ جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیواروں سے چپٹ کے وہ ایسے چلنے لگیں، ان کے کپڑے دیواروں میں اٹک جایا کرتے تھے۔ یہ اطاعت کے جذبات ہمارے دلوں کے اندر موجود ہو جائے، اللہ کی قدم ہے، آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد و نصرت ہماری زندگیوں میں شامل حال ہو سکتی ہے۔ ہمارا ایمان کمزور ہو چکا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور کیا ہو گیا ہے غیروں سے جو محبت کیا کرتے ہیں، ان کے لیے جانوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، مالوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ان کے ڈر سے ڈرتے ہیں، ان کی محبت میں مرتے ہیں۔ وہ اہل ایمان کو کیا ہوا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مرنے مٹنے کا دعویٰ کرتے ہیں؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین، جس کا ایمان یہ، جس کا اقرار یہ کہ اللہ یہ ایک ایک سانس میں تیرا نام لکھا ہوا، میری زندگی تیرے نام پر، میرا مرنا تیرے نام پر، میرا جینا تیرے نام پر، جب ہم نے ساری چیزیں اللہ کے تابع کر دیا، حوالے کر دیا، تو پھر وہ اطاعت کے جذبات ہمارے دلوں کے اندر کیوں نہیں؟ میرے بھائیو، مجھے یہ بات بتلا دیا جائے، آج فجر کے وقت ہماری مسجدیں شکوہ کیوں نہ کیوں ہیں؟ مساجد میں مصلی کیوں نظر نہیں آتے؟ اطاعت کے وقت لوگ نظر کیوں نہیں آتے؟ کیا ہم رمضان کے نمازی ہیں، رمضان کے دیندار ہیں؟ کاروبار میں جھوٹ ہے، دنیا کے اندر مکاری ہے، دھوکے بازی ہے، ساری چیزیں، پھر بھی اس کے باوجود منتظر ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہماری زندگی میں کیوں نہیں ہے؟ مسلمان مظلوم کیوں ہیں؟ مسلمان مقہور کیوں ہیں؟ میرے بھائیو آؤ، وہ اطاعت کے جذبات اگر ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر مصیبت سے، ہر پریشانی سے دور کرے گا۔ حضرات گرامی قدر، انسان آج رزق کے لیے حیران و پریشان ہے، کھانے کے لیے انسان حلال نہیں دیکھتا، حرام نہیں دیکھتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت گزار بن جاؤ، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ کے لیے جینا جانتا ہے، جو اللہ کے لیے مرنا جانتا ہے، اللہ کی ذات پہ کامل و مکمل بھروسہ کرتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں سے اس کو رزق دے گا جہاں سے وہ گمان ہی نہیں کر سکتا۔ آج ہم خدا کو بھول گئے، روک فکر روزی میں رزق کا خیال رہا، رازق کا خیال نہیں، کہ فکر روزی میں ہم نے اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا۔ رزق کا تو خیال رہا، بزنس کے ذرائع ہم نے حاصل کیے، بزنس میں ایکسل ڈبل ایکسل کورسز ہم نے کیے، لیکن اللہ کی قدم ہے نہ، ہمیں توحید کی معلومات صحیح نہیں، اطاعت کے جذبات ہمارے دلوں کے اندر صحیح نہیں، قرآن و سنت کی تعلیمات ہمارے اندر موجود نہیں۔ بزنس کے سارے کورسز ہم نے کر لیے، قرآن کو سیکھنے کا کوئی کورس ہم نے نہیں کیا، حدیث کو سیکھنے کا کوئی کورس ہم نے نہیں کیا، کیوں؟ ہمیں دنیا کے اندر جانا ہے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب، آپ کو معلوم ہے آپ سائنس پڑھیں گے وہ اجر نہیں ملے گا، سوشل پڑھیں گے، میتھمیٹکس پڑھیں گے، فزکس پڑھیں گے وہ ثواب نہیں ملے گا، وہ اس کا فائدہ نہیں ہوگا، یہ تو فرض کفایہ ہے، فرض عین جو علم حاصل ہے، حاصل کرنا ہے، اس کا فائدہ کیا ہے؟ میں آپ کو بتلاؤں،
ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا اللہ کے رسول یہ میرا بھائی ہے، وہ ہمیشہ پڑھتا رہتا ہے نہیں دین حاصل کرتا رہتا ہے، بس کام دھندا کچھ بھی نہیں کرتا. تو اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لعلک ترزق بھی، لعلک ترزق بھی، شاید اس کے دینی تعلیم کے حاصل کرنے کی وجہ سے تجھے رزق دیا جا رہا ہے. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو قرآن مجید کے حافظ بناتے ہیں، کتنے ایسے بچے ہیں جو قرآن مجید کے حافظ بنتے ہیں، اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بچے اور بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم اور قرآن سنت کی تعلیم دینا چاہتے ہیں. نہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو کلام پاک کے حافظ ہیں. اللہ کی قربت اختیار کرو. میں نہیں کہتا کہ انجینئر نہ بنو، انجینئر بہتر اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک کہ کتاب اللہ سنت رسول اللہ کو سمجھنے والا نہ ہو. ڈاکٹر ایک بہتر ڈاکٹر اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ کتاب اللہ و سنت رسول اللہ کو پڑھنے والا نہ ہو. اپنے بچوں کی تربیت کتاب و سنت کے سانچے میں ڈھال کے کیجئے. اللہ کی قدم ہے، اگر وہ ڈاکٹر بھی بنے گا لوگوں اپنے مریضوں کو شرک سے بچانے والا بنے گا، اگر وہ انجینئر بھی بنے گا اور اپنے جتنے بھی لوگ ان سے ملنے جلنے والے ہیں انہیں صحیح طریقے سے کتاب و سنت کی دعوت دے گا، اور دنیا میں بھی کامیاب ہوگا، آخرت میں بھی کامیاب ہوگا. حضرات گرامی قدر، بات بتلانے کی یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کے جذبات ہے، یہی پتا چلتا ہے. کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو دینی تعلیم سکھلائی ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کے فیوچر کو سنوارنے کے لیے، مستقبل کے لیے انہوں نے اب دنیا ان کو اختیار کر لیا ہے. میرے بھائیوں، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، 50 سالہ زندگی کے لیے ہم نے اس دن کو بھلا دیا جس کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا. آج ہمارے پاس مستقبل کے عزائم موجود ہیں، فیوچر پلاننگز موجود ہیں. اللہ کی قدم ہے، وہاں پہ ایسی گرمی ہوگی اس جیسی گرمی کبھی نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل سورج قریب کر دیا جائے گا، ہزارہ کلومیٹر دور ہم سے سورج ہے. تمازت کا عالم یہ ہے، تبش کا عالم یہ ہے، ہمارے کپڑے بھیگ جایا کرتے ہیں. اس وقت کا عالم کیا ہوگا جب ہمارے سورج پہ ہمارے سروں پہ سورج کھڑا کر دیا جائے گا. صحابی بیان کرتے ہیں راوی حدیث، لا ادری مل مراد بالمیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میل کی بات کہی ہے مجھے نہیں معلوم وہ میل کلومیٹر والا میل ہے، یہ میل جو سلائی سرما لگایا جاتا ہے آنکھوں میں اس کو بھی میل کہا جاتا ہے، یا پھر وہ میل ہے یا پھر کلومیٹر والا میل ہے، مجھے نہیں معلوم دو میں سے کون سا ہے. میرے بھائیو، اگر یہ میل والا ہو جائے، سلائی والا میل ہو جائے، یہ تو بڑی خطرناک والی بات ہوئی. ایک کلومیٹر والا میل ہو جائے، وہ بھی بڑی خطرناک بات ہوئی. اتنا سورج ہم سے قریب ہوگا اور وہاں کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا. آؤ، عقل مندی کیا ہے میرے بھائیو؟ عقل مندی یہ ہے کہ اس دن کے لیے اپنی زندگی کو سنوارا جائے، اس دن کے لیے اپنی زندگیوں کو سدھارا جائے، آخرت کو اپنے ذہن میں رکھا جائے، موت کو اپنے ذہن میں رکھا جائے، قبر کے عذاب کو اپنے ذہن میں رکھا جائے، تو میں سمجھتا ہوں ہماری زندگیاں سدھر جائیں گی، اتحاد کی طرف لگ جائیں گے. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، اگر یہ جذبات ہمارے اندر ہو جائے، اطاعت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم کرنے لگ جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے لگ جائیں، تو پھر سن لیجئے. آپ لوگوں نے واقعات بے شمار سنا ہوگا، آؤ چند اولیاء کے واقعات میں بھی سناتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس روئے زمین پہ اگر سب سے بڑا ولی ہوا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ساتھی ہیں. ایک مرتبہ وہ کچھ مہمان کو لے کے آتے ہیں، گھر میں موجود ہیں، مہمان کو لے کے آتے ہیں. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم دیکھیے، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے جذبات کو اپنے دلوں میں پیدا کرتے ہیں، اللہ کے رسول کی اطاعت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے لیے اپنی ساری تر کوششوں کو جھونک دیتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان کا ہو جاتا ہے. اور ہر موقع پر احفظ اللہ یحفظ کا، احفظ اللہ تجد تجاہک، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین کو پاسداری کیجیے، اطاعت کیجیے اللہ اور اس کے رسول کی. نتیجہ کیا ہوگا، اس کا رزلٹ کیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر حال میں اپنی زندگی میں مدد کے لیے شامل حال سمجھو گے. اور کیا ہوا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے آتے ہیں، مہمان کو لے کے آتے ہیں، ایک نوالا اٹھاتے ہیں، اللہ کا فضل و کرم ایسا ہوتا ہے دوسرا نوالا پھر نیچے سے پیدا ہو جاتا ہے، ایک نوالا اٹھاتے ہیں دوسرا پھر پیدا ہوتا ہے، ایک نوالا اٹھاتے ہیں پھر ایک نوالا بنتا چلا جاتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے جتنے مہمان کھاتے ہیں پھر اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا جاتا ہے. حضرات گرامی قدر، کبھی آپ نے ایسی بات سنی ہے؟ یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے کرشمے ہیں.
اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رسول کی اطاعت کے کرشمے ہیں. اگر انسان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین کی پاسداری کر لے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہر مصیبت سے بچانے کے لیے تیار ہے. پانی کے لیے پریشان ہے. ام ایمن رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں, میں ہجرت کے سفر میں تھی, میں روزے سے تھی, خطرناک شدت کا دھوپ کا عالم تھا, میں جا رہی تھی, احساس ایسا ہوتا تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ میں مر جاؤں پیاس کے مارے. کیا دیکھتی ہیں, نگاہ اٹھا کے دیکھتی ہیں, اوپر پانی کی ایک ہنڈی لڑک رہی ہے, انہوں نے اس سے سیراب ہو کے پانی کو پی لیا ہے. میرے بھائیوں, وہاں پانی پلانے والی ذات کون ہے؟ ریگستانوں کے اندر بھوکو مرنے والوں کو کھلانے والی ذات کون ہے؟ ریگستانوں میں پیاسے مرنے والوں کو پلانے والی ذات کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اگر اس کی اطاعت کے جذبات ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو جائے, اللہ کی قدم ہے میرے بھائیوں, ریگستانوں میں بھی پانی پلانے کے لیے تیار ہے. وہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پہ قادر ہے کہ ایسے مصیبت کے وقت بھی کام آ جائے. حضرات گرامی قدر, اتنا ہی نہیں, انسان اپنے جان کی حفاظت کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جان کی حفاظت کی بھی ذمہ لے لی ہے, اس کی جان کی حفاظت کی ذمہ لے لی ہے. اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احفظ اللہ یحفظ کا, احفظ اللہ تجد تجاہك. اطاعت کے جذبات کو اپنے دلوں میں بھر لیجئے, پھر سن لیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نعمت کے کرشمے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمت کے کرشمے انسان کو اپنی جان پیاری ہے. یہی بات تو اسی بات کا اظہار کیا تھا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے, کہا اللہ کے رسول میری جان چھوڑ کر آپ تمام چیزوں سے پیارے ہیں. کہا عمر اب تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. کہا اللہ کے حبیب میرے جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. کہا الان یا عمر, اے عمر اب تمہارا ایمان کامل و مکمل ہوا ہے. معلوم یہ ہوا, جان بھی اللہ کے لیے ہے, مال بھی اللہ کے لیے ہے, ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. جب تک یہ اقرار ہو, یہ ایمان ہمارا نہ ہو جائے, اس وقت تک ہمارا ایمان کامل و مکمل نہیں ہوتا. میرے بھائیو, آج انسان کو اپنی جان سے زیادہ انسان اپنی بیوی بچوں کو دینے کے لیے تیار ہو جائے گا, مال و دولت دینے کے لیے تیار ہو جائے گا, اپنی جان کو بچانے کے لیے لاسٹ آخر میں. لیکن یاد رکھیے, انسان پہ جب جان کے لالے پڑے ہوئے ہوتے ہیں, جب انسان کو یہ اپنی موت سامنے نظر آتی ہے, اس وقت بھی اس کی مدد کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اسود انسی نے, ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ جلیل قدر تابعی تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے, لیکن ملاقات کا شرف حاصل نہیں ہوا. اور صحابہ سے انہوں نے ملاقات کی, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور جلیل قدر صحابہ سے ملاقات ہے تو تابعی ہوئے. یہ مستجاب الدعوات تھے. مستجاب الدعوات یعنی جو دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا تھا. کیسے؟ بستی کے بچے آتے کہتے کہ آپ اللہ سے دعا کر دیجئے کہ ہرن رک جائے, دعا کرتے ہرن رک جاتا, بچے کھیلتے جب تک کھیلنا ہے, پھر کہتے اللہ سے دعا کیجئے چلا جائے, دعا کرتے چلا جاتے. اللہ اکبر, عجیب کرشمہ ہے, عجیب یہ دعاؤں کے قبول کرنے کے کرشمے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں, ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, بداوقات انسان مایوس ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے. مایوس نہیں ہونا چاہیے, دعا کرتے رہنا چاہیے, دعا کرتے رہنا چاہیے. میرے بھائیو یاد رکھو, یہ ایسے لوگ ہیں انہوں نے اللہ کی اطاعت ایسے کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعاؤں کو فوراً شرف قبولیت سے نواز دیا ہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا, عورتوں کے اندر, میری مائیں بہنیں موجود ہیں, عورتوں کے اندر تھوڑی سی چپکلش ہوتی ہے. ایک عورت نے ان کی بیوی کو بہکا دیا, ابو مسلم خولانی رحمہ اللہ کی بیوی کو کسی عورت نے انہیں بہکا دیا. تو پتا چلا, انہوں نے کہا اللہ اس کو اندھا کر دے, اندھی ہو گئی. جب پتا چلا کہ اس یہ حرکت کرنے کی وجہ سے انہوں نے اس طریقے سے بدعا کر دی میرے لیے, تو اس نے کہا کہ میں تائب ہوتی ہوں, میں توبہ کرتی ہوں, آئندہ سے ایسی حرکت نہیں کروں گی, آپ اللہ سے دعا کیجئے. انہوں نے اللہ سے دعا کی, پھر وہ بینا ہو گئی, اچھی ہو گئی. میرے بھائیو, یہ ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ. ایک مرتبہ اسود انسی, جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا, بلایا, کہا کیا تم مجھے نبی مانتے ہو؟ انہوں نے کہا کیا تم مجھے نبی مانتے ہو؟ کیا یعنی اس کی تحقیر, اس کے ساتھ مذاق کیا کہ میں اس کو نبی مانوں؟ کیا تم محمد کو نبی مانتے ہو؟ ہاں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتا ہوں. غصہ آیا, کہا اس کو آگ میں ڈال دیا جائے. اس کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا گیا, ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا گیا جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ سلوک کیا گیا تھا. گڈھا کھودا گیا, آگ جلائی گئی, آگ کے اندر ڈالا گیا, اور جو اللہ کے لیے جینا و مرنا جانتا ہے وہ سنو کیا ہوا, آگ میں ڈالا گیا. یہ اللہ کا بندہ وہ ہے, آگ میں گرنے کے بعد بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں رکعت بنا کے نماز پڑھا ہے. احفظ اللہ یحفظ کا. اور میری ماں اور بہنوں, اور میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں, جاؤ ذرا سلنڈر پہ جا کے ہاتھ رکھ کے دیکھ لو
جہاز پہ ہاتھ رکھو کیا عالم ہے، گرم گرم چائے ہمارے ہوٹوں سے آگے نہیں گزر سکتی، آؤ آگ میں ڈالا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا کرشمہ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل بچا لیا ہے کہ وہ بندہ آگ میں آگ کے اندر بھی ہے اور نماز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پڑھا ہے۔ یاد رکھے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان کے بعد عمل صالح کرتے ہیں، سَيَجْعَلُ لَهُ الرَّحْمَنُ وُدًّا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے، اور جو اللہ جسے محبت کرے وہ اللہ کا حقیقی ولی ہوتا ہے۔ جو اللہ کا ولی ہوتا ہے ساری دنیا مل کے وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ لَن يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ، ساری دنیا مل کے اس کو نقصان پہنچانا چاہے، اللہ کی قدم میں ہمارا ایمان ہے، نقصان نہیں پہنچا سکتی جتنا اللہ نے چاہا۔ وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ لَن يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، اور ساری دنیا مل جائے کسی کو ذرا سا فائدہ پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی اتنا ہی جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے مقدر میں رکھا ہے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی ہیں، اور یاد رکھ لیجئے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں ولی تھے، آج کی تاریخ میں ولی نہیں ہو سکتا، اللہ نے بتلا دیا، آج کی تاریخ میں بھی قرآن خدا کی قرآن قیامت کی صبح تک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا والذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان لانے کے بعد تقوی اختیار کرتے ہیں قیامت کی صبح تک، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ، کوئی بھی ایسا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی ہے، جو اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، آج انسان کو عزت کے بارے میں، انسان اپنی عزت پہاڑ پہ سے گر جائے، انسان اپنے آپ کا سدھار سنوار سکتا ہے، لیکن لوگوں کی نظروں سے گر جائے، میرے بھائیو، انسان کا کھڑا ہونا انتہا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ کی جینا مرنا جانتا ہے، جو اللہ کی اطاعت کے جذبات اس کے دلوں کے اندر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عزت کی بھی حفاظت کر لیتا ہے، اس کی ناموس کی بھی حفاظت کر لیتا ہے۔ آج سن لیجئے، آپ لوگوں نے بارہا واقعہ سنا ہوگا، آج اس حوالے سے بھی سن لیجئے، جریب کا واقعہ۔ ایک عابد و زاہد تھا، متقی و پرہیزگار انسان تھا، عبادت گاہ اپنی بنا کے وہ خاص کر دنیا سے کٹ کر الگ تھلگ ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرتا تھا، بڑا عابد زاہد انسان تھا۔ ایک مرتبہ نماز کے اندر ہے، ماں آتی کہتی ہے کہ بیٹا، اب خیال ہوتا ہے کہ اللہ میری ماں بلاتی ہے اور نماز میں کیا کروں، نماز کے اندر لگ جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ، دو مرتبہ ایسے ہی ہوتا ہے، تین مرتبہ ایسے ہی ہوتا ہے، ماں بدوا دے دیتی ہے، جب تک تو ایک بدکار عورت کی صورت نہ دیکھ لیتا اس وقت تک تیری موت نہ آئے۔ ایسا ہی ہوا، خاتون لے کے آئی، کہنے لگی کہ یہ بچہ جریج کا ہے، سارے لوگ غصے غیظ و غضب کے اندر آئے، اور وہ جا کر کے معبد کو توڑ دیا، وہ عبادت جہاں کرتا تھا اس کو توڑ دیا اور وہاں سے گھسیٹ کے لائے۔ کام تو تمہیں متجو پرہیزگار سمجھتے تھے، اچھا انسان سمجھتے تھے، تم نے ایسی حرکت کیوں کی، کیسے کر سکتے ہو، لہذا مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ بھائی ماجرا کیا ہے بتاؤ، کہا کہ یہ عورت دعویٰ کرتی کہ بچہ تمہارا ہے۔ اس نے کہا، انہوں نے اطمینان کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھی اور بچے کو اپنی گود میں لیا، کہا بیٹا بتاؤ تمہارا باپ کون ہے۔ بچے نے کہا، اور سن لیجئے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہوتا ہے، اللہ اس کی جان کی بھی حفاظت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی آبرو کی بھی حفاظت کرتا ہے۔ اور چھوٹے سے بچے نے، اور میری ماں اور بہنوں، ذرا غور کرنے والی بات ہے، کبھی آپ نے دودھ پیتے ہوئے بچے کو بات کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ نہیں۔ تو ابھی سن لیجئے، جو اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کی اطاعت گزاری میں اپنی زندگی گزار دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ناموس کی حفاظت کس طریقے سے کرتا ہے۔ چھوٹے سے بچے کو قوت گویائی اللہ تعالیٰ عنایت کر دیتا ہے، اور بچہ کہتا ہے کہ میرا باپ فلاں چرواہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت فرمائی ہے، اس کی عزت کی بھی حفاظت فرمائی ہے، اس کی ناموس کی بھی حفاظت فرمائی ہے۔ اتنا ہی نہیں میرے بھائیو، جانوروں سے انتہائی خطرناک زہریلے کیڑے مکوڑوں سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کی حفاظت کرتا ہے، بشرط یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادت گزار ہو جائیں، متقی ہو جائیں۔ احفظ اللہ یحفظ کا، اللہ تعالیٰ کی حفاظت کریں، اس کے قوانین کی پاسداری کریں، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا، تمہیں ہر پریشانی و مصیبت سے دور کرے گا۔ حضرات گرامی قدر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی سفینہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ جنگل میں گئے، سمندر سے نکلے، ایک خون خوار شیر وہاں پہ کھڑا ہوا ہے، استقبال میں کھڑا ہوا ہے کہ یہ شخص نکلے گا اور میں اس کو کھا لوں گا۔ جیسے ہی وہ نکلے، وہ گھرانے لگا، وہ کہنے لگے انا خادم رسول اللہ، وہ شیر سن لے، انا قادم رسول اللہ،
میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم ہوں، تو اگر مجھے کھانا چاہتا ہے تو سن لے اس سے پہلے کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم ہوں۔ یہ بات سننا تھا، وہ شیر ان کے پیر کو چاٹنے لگا، ان کے پیر کو چاٹنے لگا، اپنی سر کو جھکا لیا ہے۔ میرے بھائیو دوستو بزرگو، مجھے یہ بات بتلائی جائے، کیا یہ سرکس کا شیر تھا؟ یہ کوئی سرکس کا شیر نہیں تھا، یہ سدایا ہوا شیر نہیں تھا، یہ سکھلایا ہوا شیر نہیں تھا، یہ ٹرین شیر نہیں تھا، بلکہ ایک جنگل کا جنگلی درندہ تھا جو خون کی بو پاتا ہے تو چیڑ پھاڑ کھا جاتا ہے، لیکن اطاعت کے جذبات جس کے دل میں ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جنگلی درندوں سے بھی اس کی حفاظت کر لیتا ہے۔ جیسا ہی اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سننا تھا، اس نے پیروں کو چومنا اور چاٹنا شروع کر دیا اور جنگل سے راستہ نکال کے بدلا دیا، اور جب وہ سڑک پہ پہنچا دیا تو ایسے غرانے لگا گویا کہ وہ الوداع کہہ رہا تھا، وہاں تک جا کے رستے پر بھی لگا دیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے کرشمے ہیں میرے بھائیو۔ اتنا ہی نہیں، ہمارے اسلاف جنگل میں جاتے تھے، کہتے تھے خلو سبیلنا سبیلنا خلو سبیلنا، ہماری راستے چھوڑ دو، ہمارے راستے چھوڑ دو۔ دیکھنے والوں نے دیکھا، شیرنی اپنی دودھ پلاتے ہوئے بچے کو لے کر جنگل کو چھوڑ کے جانے لگی۔ آج کیا وجہ ہے؟ کہ آج کیا وجہ ہے؟ وہی رب ہے، وہی قرآن ہے، وہی سنت ہے، پستی سی آ گئی ہے پر دل کے حوصلوں میں، اب تک وہی کڑک ہے بجلی کی بادلوں میں، پستی سی آ گئی ہے پر دل کے حوصلوں میں، وہ اطاعت کے جذبات ہمارے سرد پڑ گئے ہیں، وہ محبت کے جذبات ہمارے سرد پڑ گئے ہیں، جس کی وجہ سے اس کا خمیادہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے۔ ہماری کوئی وقت نہیں، ہمارا کوئی مقام نہیں، ہمارا کوئی مرتبہ نہیں۔ میرے بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے پریشانیوں کا جھومر بناؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو اپنی زندگی کا مقصد بناؤ، تو پھر دیکھ لو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد، وہ نصرت کیسے ہماری زندگی میں شامل حال ہو سکتی ہے، کیسے ہماری زندگی میں شامل حال ہو سکتی ہے۔ تو میرے بھائیو دوستو بزرگو، خلاصہ کلام یہی ہے کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل له الرحمن ودا، جو لوگ ایمان لاتے ہیں، عمل صالح کرتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے، نہ صرف زندگی میں محبت کرتا ہے، مرنے کے بعد بھی اس کی بے حرمتی سے محفوظ رکھتا ہے۔ ایک شخص، امام اسماعیل رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، ایک شخص پڑا چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، اس کی آنکھیں بند ہیں، آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں، ہاتھ کٹے ہوئے ہیں، پیر کٹے ہوئے ہیں، موت موت، اللہ مجھے موت دے، مجھے موت دے۔ تعجب ہوا، پوچھنے والوں نے پوچھا کہ بھائی تم موت کیوں مانگ رہے ہو؟ کہنے لگا ایک مرتبہ ایسا ہوا جب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یہ مارا جا رہا تھا، ایسی صورت میں میرا بھی ارادہ ہوا کہ میں بھی عثمان کو ایک تھپڑ ماروں، عثمان کو ایک تھپڑ ماروں۔ میں وہاں سے نکلا اپنی بستی سے، پتا چلا کہ عثمان کو شہید کر دیا گیا ہے۔ میں کمرے میں گیا، کپڑا ہٹایا، تھوڑا سا ہٹا کے ایک تھپڑ رسید کر دیا۔ ان کی بیوی نے دیکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بد دعا کر دی، کہا قطعک اللہ یدیک و رجلیک اعماک اللہ بصرک وادخلک اللہ الجنہ۔ انہوں نے بد دعا کر دی ہے، کہا اللہ تجھے اندھا بنا دے، اللہ تیرے ہاتھوں اور پیروں کو توڑ دے، اللہ تجھے جہنم رسید کر دے، اب میری آنکھیں اندھی ہیں، میرے ہاتھ کٹ چکے، میرے پیر ٹوٹ چکے، اب میں وہ جہنم کا منتظر ہوں کہ میں اب جہنم کے اندر چلا جاؤں۔ میرے بھائیو دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے کے بعد بھی اس کی حفاظت کرتا ہے۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی ذلیل و رسوا نہیں کرتا۔ تو لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبت کے جذبات کو اپنے دلوں میں پیدا کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبت کے جذبات کو اپنے دلوں میں پیدا کیجئے، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے جذبات کو ہمارے دلوں کے اندر پیدا کیجئے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد و نصرت ہماری زندگی میں شامل حال ہو سکتی ہے، شامل حال ہو سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے اعمال کیجئے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو جائے اور ہمیں پسند کرنے لگ جائے، اور ایسے اعمال سے بچ جائیے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہو، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو۔ سن لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ کھڑے ہوئے ہیں، ایک جنازہ مر بجنازتن، ایک جنازہ گزرا، آپ نے فرمایا وجبت وجبت وجبت، اور ایک جنازہ گزرا، پھر آپ نے فرمایا وجبت وجبت وجبت۔ وہاں پہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی تھے، فرمایا کہ اللہ کے حبیب یہ کیا ہے؟ آپ نے ایک جنازہ گزرا، تو آپ نے فرمایا واجب ہو گئی، واجب ہو گئی، واجب ہو گئی۔ کیا واجب ہوئی؟ اور ایک جنازہ گزرا، تو آپ نے فرمایا واجب ہو گئی، واجب ہو گئی، واجب ہو گئی۔ کیا واجب بھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اثنیتم علیہ خیرا وجبت له الجنہ وما اثنیتم علیہ شرا وجبت له النار۔
جس کی تعریف تم نے بیان کی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، جس کی برائی تم نے بیان کی اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی. اور سن لو، انتم شہداء اللہ فی الارض، انتم شہداء اللہ فی الارض، انتم شہداء اللہ فی الارض. تین مرتبہ آپ نے فرمایا تم زمین پہ اللہ کے گواہ ہیں، تم زمین پہ اللہ کے گواہ ہو، تم زمین پہ اللہ کے گواہ ہو. اچھے ہو تو پھر اچھائی کی شہادت دیتے ہو، برے ہو تو برائی کی شہادت دیتے ہو. حضرات گرامی قدر، اچھے بنو کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ یہ سمجھیں کہ زمین پہ بوجھ تھا، دھرتی پہ بوجھ تھا، اچھا ہوا چلا گیا. کہنے والے نے کہا تھا کٹی عمر جن کی سیدم ڈھاتے ڈھاتے، جو جب مر گئے رشوتیں کھاتے کھاتے، جنازے پہ سب ایک زباں ہو کے بولے بڑی دیر کر دی مہربان جاتے جاتے. ایسا نہ ہو کہ جب ہمارے جنازے نکلیں لوگ اس طریقے سے کہیں کہ یہ اچھا ہوا چلا گیا، ہمارے جب جنازے نکلیں لوگوں کی آنکھوں میں آنسو ہوں، ان کے دل مغموم ہو جائے کہ واقعی یہ بہت اچھا انسان تھا، دیندار تھا، حقوق ادا کرنے والا تھا، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے والا تھا، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے والا تھا. یہ ساری چیزیں ایسے ہیں جو ادا کرتے ہیں تو اللہ ان سے محبت کرتا ہے. جب محبت کرتا ہے تو بھی سن لیجئے، احفظ اللہ یحفظ کا، پھر اللہ کے قوانین کی حفاظت کیجئے، اللہ ہماری حفاظت کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار ہمیں جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے نبی کی کتاب و سنت پہ عمل کرنے کے جذبات ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ عنایت فرما دے. اللہ جو بھائی اور بہنیں دعا کے لیے گزارش کرتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرما دے. اللہ جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں دنیا کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان کا محافظ ہو جا. اللہ ان کی حفاظت فرما، اللہ ان کی آبرو کی حفاظت فرما، اللہ ان کے مال و دولت کی حفاظت فرما. اللہ تو ان پر، اللہ تبارک و تعالیٰ جو ظالم ظلم کے پہاڑ توڑتے ہیں اللہ انہیں ایسے عذاب کے اندر مبتلا کر دے وہ مرنا بھی چاہیں اللہ ان کو موت نصیب نہ ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر خطرناک انتقام لے. اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما لے، ان کی جانوں کی حفاظت فرما لے، ان کی عزت کی حفاظت فرما لے، ان کی آبرو کی حفاظت فرما لے. اللہ جو ظالم قوم مسلمانوں پہ ٹوٹ پڑتے ہیں یا اللہ، یا انہیں دین کی سچی توفیق عنایت فرما دے، یا انہیں مغلوب فرما دے. اللہ مجھ کہنے والے کو کہنے سے زیادہ اور تمام سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرما دے. آمین. السلام علیکم.